Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, students. Second Islamiyat Tariqa Lecture 6 hai. Ayat number 30 hai. Vais aur jab kala kaha rabbu ka tumhara rab lil malaikati farishton se inni ke main jailun banane wala fi mein alarzi zameen halifatan ek naib kalu unhone kaha ataj alu क्या तू बनाएगा फीहा इसमें मन जो युफसिदु फसाद करेगा फीहा इसमें यस्फिकु और बहाएगा दिमाग खून अनहनु और हम सब भी हु तस्बीह करते हैं भी हम दिका तेरी तारीफ के साथ वनुकद्दिसु और पाकिजगी बयान करते हैं लाका तेरी काला इसने कहा इन्नी बेशक मैं आलमु जानता हूँ माँ جو لا تعلمون تم نہیں جانتے اس آیت کا ترجمہ ہے اور جب تمہارے رب نے فرشتوں سے کہا کہ میں زمین میں ایک نائب بنانے والا ہوں انہوں نے کہا کیا تو اس میں بنائے گا جو اس میں فساد کرے گا اور خون بہائے گا اور ہم تیری تعریف کے ساتھ تسبیح کرتے ہیں اور تیری پاکیزگی بیان کرتے ہیں اس نے کہا بے شک میں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے آیت نمبر 31 ہے وَعَلَّمَ اور سکھائے آدم آدم السماء نام کلہا سب چیزیں سما پھر ارزاہم انہیں سامنے کیا لا پر ملائکاتی فرشتے فقالا پھر کہا انبیونی مجھ کو بتلاؤ بی السمائی نام حولائی ان اگر کنتم تم ہو صادقین سچے شاید کا ترجمہ ہے اور اس نے آدم کو سب چیزوں کے نام سکھائے پھر انہیں فرشتوں کے سامنے کیا پھر کہا مجھ کو ان کے نام بتلاؤ اگر تم سچے ہو آیت نمبر 32 ہے قالو انہوں نے کہا سبحانہ کا پاک ہے لا علم علم نہیں لا نہ ہمیں الا مگر ما جو علم تانا تو نے ہمیں سکھایا انہ کا بے شک تو انتا تو علیم جاننے والا حکیم حکمت والا اس آیت کا ترجمہ ہے انہوں نے کہا پاک ہے ہمیں کوئی علم نہیں مگر صرف وہ جو تو نے ہمیں سکھا دیا بے شک تو ہی جاننے والا اور حکمت والا ہے قالا اس نے فرمایا یا آدمو اے آدم انبیہم انہیں بتا دے بی اسمائیہم ان کے نام فلم ماسو جب امباہم اس نے انہیں بتلائے بی اسمائیہم ان کے نام کالا اس نے فرمایا عالم کیا نہیں آقل میں نے کہا لکم تمہیں انی کہ میں عالمو جانتا ہوں غیبہ چھپی ہوئی باتیں سماواتی آسمان والارض اور زمین وعالمو اور میں جانتا ہوں ماں جو تبدونہ تم ظاہر کرتے ہو واما اور جو کن تم تک تمون تم چھپاتے ہو سائد کا ترجمہ ہے کہ اس نے فرمایا ہے آدم انہیں ان کے نام بتلا دے سو جب اس نے ان کے نام بتلایا اس نے فرمایا کیا میں نے نہیں کہا تھا کہ میں جانتا ہوں چھپی ہوئی باتیں آسمان اور زمین کی اور میں جانتا ہوں جو تم ظاہر کرتے ہو جو تم چھپاتے ہو